السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ درود پاک پڑھیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تڑپ کے بولیے سبحان اللہ کہ دنیا کی ہر فضا میں اجالا رسول کا بولیے دنیا کی ہر فضا میں اجالا رسول کا دنیا کی ہر فضا میں اجالا رسول کا دنیا کی ہر فضا میں ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا جو جنت کی خواہش رکھتے ہیں وہ تڑپ کے بولے سبحان اللہ کہ یہ ساری کائنات ہے صدقہ رسول کا جنت میرے نصیب کی اوروں کو بخش دے جنت میرے نصیب کی اوروں کو بخش دے جنت میرے نصیب کی جنت میرے نصیب کی اوروں کو بخش دے قسمت میں میرے لکھے دے مدینہ رسول کا قسمت میں میرے لکھے دے مدینہ رسول کا اور لہرانے لگا میں اسلام کا پرچم لہرا لگا ہند میں اسلام کا پرچم لہرا لگا ہند میں لہرا لگا ہند میں اسلام کا پرچم بھارت میں آئے جس گھڑی بیٹا رسول کا بھارت میں آئے جس گھڑی بیٹا رسول کا دین رسول پاک بچانے کے واسطے بولی سبحان اللہ دین رسول پاک بچانے کے واسطے دین رسول پاک بچانے کے واسطے دین رسول پاک دین رسول پاک بچا پہنچا ہے کربلا میں نواسا رسول کا پہنچا ہے کربلا میں نواسا رسول کا جھولے میں آپ لیتے ہیں اور چاند فلک پر جھولے میں آپ لیتے ہیں اور چاند فلک پر جھولے میں آپ لیتے پر پھر بھی بنا ہوا ہے کھلونا رسول
मलिका फिर भी बना हुआ है खिलौना रसूल का, फिर भी बना हुआ है खिलौना रसूल का। ये सारी कायनात है सदका रसूल का, ये सारी कायनात है सदका।